बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका रसूलिका अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। रमज़ान के अख्तिताम के ऊपर हज़रत का ईद व ईद से चल रहे हैं। शुक्र कर दिम अल्लाह, शुक्र करता हूँ कि रास्ते में थक हार के नहीं रहा और अल्लाह पाक ने रमज़ान की सारी सआदतें पूरे करा दी। अब रमज़ान में तो खमपाशी तो हो गई, बीज डल गया, आपाशी की ज़रूरत है ताकि ये बीज वो निकले, अपना फसल को निकाले और फसल के साथ वो किसी किसान या माली की निगरानी में उसकी बेहंगम शाखों की तराश खराश रहे। इसको हज़रत फरमा रहे हैं कि शुक्रल्लाह के नमरदिम और रसीदम बदोस्त आफरी बाद बरी हिम्मत मर्दाना माँ। अल्लाह पाक ने रमज़ान में हमें हर किस्म की शकावत और बदबख्ती से बचाया। जैसे आता है कि 4 बदनसीब लोग ऐसे होते हैं जिनमें रमज़ान में भी और ईद की रात भी मग़फ़िरत नहीं होती। वो जो शराब के आदी होते हैं, वो जो वालिदैन के नाफरमान होते हैं, वो जो कतराहमी करते हैं और वो जो मशाहन होते हैं, कीना परवर होते, ये लोग वो ही है कि रमज़ान में भी मरदेम वाली बात है कि वो हो जाते हैं। और अल्लाह पाक ने हमें उससे पहुंचा दिया और हिम्मत दी कि वो उस बदबख्ती से निकल के हम आ गए। तो रमज़ान की वो तुख़म रेज़ी तो हुई, अब उसकी आबरेज़ी की ज़रूरत है, आपाशी की ज़रूरत है। और उसके लिए हज़रत फरमा रहे हैं कि किसी अल्लाह वाले के पास जाके पढ़ जाओ। उसके लिए हज़रत फरमा रहे हैं कि वो उनकी कुछ सिफ़ात होती हैं कि वो 7 सिफ़ात है, अगर वो हो तो फिर उसको देखो, वरना वो फिर उस दर्जे का नहीं होगा, राहज़न होगा, ख़ुद भी राह से हटा हुआ होगा, दूसरों को भी हटाएगा। और इस किस्म के आजकल बहुत ज़्यादा हो गए हैं, इन्हितात हो गया है। तो उसके लिए हज़रत कह रहे हैं कि वो ख़ुद बुज़ुर्ग जो है किसी सही अक़ीदा हो, दूसरा ये कि वो कुछ अरसा किसी बुज़ुर्ग अहले हक़ की सोहबत में मुद्दत मदीद तक रहा हो, तीसरा ये कि उन बुज़ुर्ग ने उनको इजाज़त दी हो कि हाँ इसको इस राह से मुनासबत हो गई है, ये कमाल का नहीं होती। चौथा ये कि वो ख़ुद ज़िंदगी में अक्सर मुत्तबे सुन्नत हो। पाँचवा ये कि इल्म ज़रूरी रखता हो, चाहे वो सोहबत से हो या बुज़ुर्गों की किताबों से इस्तिफ़ादा किया वो हो, अहले हक़ की किताबों से। हर किताब नाफ़े नहीं होती। हमारे हज़रात फरमाया करते थे कि हमें तो डर है कि किताबों की सइयों कहीं दिलों को स्याह न कर। किताब तो वही मौसर होती है जो रोशन दिलों वालों ने लिखी होती है। तो इसमें बड़ा बिगाड़ आ चुका है। वो बहुत चमकीली और बहुत खूबसूरत कवर के साथ और जदीद पेपर्स के साथ
اس قسم کی کتابیں بہت ہو گئی ہیں جو دلوں کو منور کرنے کی بجائے سیاہ کرنے والی ہیں۔ اور پانچواں یہ کہ وہ اس زمانے کے بزرگان دین بھی ان کا کثرت سے آنا جانا ہو اور وہ بھی اس کی رعایت رکھتے ہوں۔ اور ساتواں یہ کہ اس کے پاس اٹھنے بیٹھنے والوں کی اکثر کی حالت بدل رہی ہو۔ اکثر اس لیے حضرت فرماتے ہیں کہ زمینیں مختلف ہوتی ہیں، کچھ زمینیں بہت زرخیز ہوتی ہیں اور نرم ملائم ہوتی ہیں، وہاں پھل اور پھول بہت جلدی آتے ہیں، اور کچھ زمینیں پتھریلی ہوتی ہیں، وہاں کچھ محنت کی ضرورت ہے اور وقت لگتا ہے۔ تو اس کو حضرت کہہ رہے ہیں کہ اکثر کی حالت بدل رہی ہو، کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے کہ انہیں دیر سویر ہو رہی ہوگی۔ جب اس قسم کی کوئی شخصیت مل جائے تو وہاں حضرت کہتے ہیں کہ پڑھا جائے، رہ دیا جائے، عمر بھر ان کی خدمت میں لگ جائے تو منزل تک پہنچنا آسان ہوگا۔ دوسرے جز ختم رمضان کے مناسبت سے اس آیت لتکبر اللہ ایک تفسیر پر، کیونکہ بعض نے اس سے عید کی نماز مراد لی ہے جو ختم رمضان پر ہی ہوتی ہے، جس میں نمازوں سے چند تکبیریں زیادہ ہیں، تو مطلب یہ ہو کہ ہم نے رمضان کا روزہ اس حکمت سے فرض کیا ہے کہ اس کو ختم کر کے تم انعام کامیابی کی مستحق ہو، اور اس کامیابی پر حق تعالیٰ کی حمد و ثنا خاص طریقے سے کہ وہ صلاۃ عید ہے ظاہر کرو۔ بعض نے لتکبر اللہ سے مطلق حمد و ثنا مراد لی ہے۔ اس تفسیر پر اس جز کو خاص ختم رمضان ہی سے مناسبت ہے۔ اب میں آیت کی تفصیل کے لیے 2 حدیثیں پڑھتا ہوں، جس میں ایک تو لتکملوا العدہ سے مناسبت ہے، یعنی ختم رمضان سے، اور ایک کو لتکبر اللہ سے۔ تفسیر اول پر یعنی عید کی نماز سے مناسبت ہے۔ پہلی حدیث تو یہ ہے کہ جس کے راوی غالباً حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رغم انف، اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 شخصوں پر بد دعا کی ہے کہ ان کے ناک رگڑی جائے، ذلیل و خوار ہو جائیں۔ اب سمجھ لیجیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بد دعا کیسی ہوگی۔ شاید اس پر کوئی طالب علم یہ کہے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے نہیں ڈرتے کیونکہ آپ تو رحمت للعالمین ہیں۔ دوسرا اپنے حق تعالیٰ سے یہ بھی عرض کیا ہے انما انا بشر فایما مؤمن اذیتہ و شتمتہ و جلدتہ او لعنتہ فجعلها له صلاة و زکاة و قربة تقرب بها الیک۔ اے اللہ میں بشری ہوں، اس لیے عوارض بشریہ مجھے بھی لاحق ہوتے ہیں، تو جس شخص کو میں ایذا یا برا بھلا کہوں یا سزا دوں یا کسی پر لعنت بد دعا کروں تو اس کو اس کے حق میں رحمت اور گناہ سے پاکیزگی اور قربت کا سبب بنا دیجیے۔ اس کے ذریعے سے آپ اس کو اپنا
مقرب بنا لیں۔ جب آپ نے اپنی دعا کے متعلق خود یہ دعا کی ہے کہ وہ سبب رحمت و قرب بن جائے کرے، تو اس پر آپ کی دعا سے کیا ڈرنا۔ حضرت کی ان باتوں کو جاری رکھیں گے۔ یہ رمضان کے ختم و عید کے تعلق سے ہے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔